تم ہمیں پسند آئے. یہ تو سرکار کی ذرہ نوازی ہے, ورنہ لونڈی کے قابل ہے. تمہارا نام؟ حضور لونڈی کا نام تو گوہر سلطانہ ہے, مگر سب پیاری پیاری کہتے ہیں. اس میں بامتما ہو, سنا ہے گاتی بھی بہت خوب ہو, کچھ سناؤ. سرکار کا حکم سر آنکھوں پر. جانتی ہو آج کئی مہینوں سے ہماری نیند ہو رہی ہے, دس دس پیٹ پینے پر بھی آنکھ نہیں لگتی, اس لیے کوئی میٹھا سا دھیما سا راگ چھڑو. دیکھیں کتنا نشہ ہے تمہاری آواز میں. گاتی رہو جب تک ہم تمہیں حکم نہ دیں. جب میں کہتی ہوں کہ کس روز حضور آئیں گے, اس لیے کہتا ہے کہ ایک دن تو ضرور آئیں گے. Thank you.